چالیسویں سالانہ عظمت قرآن کانفرنس 2020 بمقام جامعہ اسلامیہ محمودیہ جیا میرا مانسرا بتاریخ 21 فروری بروز جمعۃ المبارک بوقت صبح 8 بجے تا ظہر. مہمان خصوصی حضرت مولانا علامہ محمد یحییٰ عباسی صاحب. مہمان خصوصی حضرت مولانا مفتی عبدالواحد قریشی صاحب. تلاوت کلام پاک قاری سعد ملک عارفی صاحب. نقیب محفل حضرت مولانا سعد ندیم صاحب. خطبہ جمعۃ المبارک حضرت مولانا مفتی کفایت اللہ صاحب. زیر نگرانی حضرت مولانا قاری صدیق احمد نقشبندی صاحب. نعتخوان شاعر اسلام محترم جناب اعجاز حسین شاہ کاظمی صاحب. ناظم امور کانفرنس قاری محمد زاہد علوی صاحب. بیعت حضرت مولانا قاری محمد بشیر صاحب. عوام و خواص سے شرکت کی گزارش کی جاتی ہے. ویڈیو ریکارڈنگ مانسرا کیمرہ سینٹر پرانی سبزی منڈی ڈاریا ڈاما.